बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। फ़ेथ इनसाइट से एक तवील गैर हाज़िरी के बाद आपके सामने मैं नासिर महमूद और आज की एक अहम मज़मून के साथ आपके सामने आया हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि इसको मेरी और आपकी मुलाकात का दोबारा से ज़रिया बना दे। वो जो एक रुकावट आई हुई थी वीडियोज़ के अपलोड करने में, अल्लाह करे वो ख़त्म हो जाए और ये एक नया आगाज़ साबित हो और इंशाअल्लाह अज़ीज़ होगा। हुआ ये कि इसी महीने में पिछले दिनों एक वहदत उम्मत कॉन्फ्रेंस हुई जामिया अल उर्वतुल वुस्क़ा में। ये एक शिया इदारा है अहले तशय्यो का। सैयद जवाद नकवी साहब इसके मोहतमिम और बानी हैं। उन्होंने इसमें वहदत उम्मत के हवाले से एक बहुत प्यारा प्रोग्राम करवाया और तमाम मसालिक के लोगों को बुलाया जिन्होंने उसमें वहदत उम्मत के लिए अच्छी तजावीज़ दी और उम्मत के वहदत के लिए, उम्मत के इत्तेहाद के लिए, एक हो जाने के लिए उन्होंने अपने अपने शौक़ का इज़हार किया। ये हर साल होता है इनके पास। इस प्रोग्राम में मेरी ये ड्यूटी लगी कि कुछ जो मेहमान चूँकि बहुत ज़्यादा थे तो कुछ लोगों को दावत देना, स्टेज पर ख़िताब के लिए बुलाना उन्होंने मेरी ज़िम्मेदारी लगाई थी। ऐसे ही जिन लोगों को मैंने बुलाया उनमें एक मशहूर सहाफ़ी हैं पाकिस्तान के अंदर, मज़हर बरलास साहब। उन्हें मेरी दावत पर उन्होंने आके ख़िताब किया और गुफ्तगू में कुछ बातें ऐसी कर गए जो काबिल एतराज़ हैं, काबिल एतराज़ हैं। आप ज़रा उसको सुन लें। लोगों ने मेरे ऊपर कुछ एतराज़ लगाया कि चूँकि आपने बुलाया था तो आप अपनी पोजीशन वाज़े करें। आप पहले इसको सुने, मैं आपको बताता हूँ। दूसरा पहलू ये है कि आखिरी खुतबे में जिसके बारे में कहा कि इसके पीछे चलो, तो मुसलमान तो बकवास करते रहे मंबर रसूल से उस अजीम शख्सियत के बारे में कि उस वक़्त भी मुसलमान माल के पीछे चले जाते थे, उहद में भी माल के पीछे गए थे और फिर उसके बाद भी माल के पीछे गए थे। यहाँ पर आपने गुफ्तगू सुनी। कई लोगों ने इसमें दो चीज़ों पर एतराज़ उठाया। एक उनका ये जुमला कि मुसलमान मेंबरों पर बक बक करते रहे, इसको मैं आखिरी हिस्से में लूँगा। एक दूसरा हिस्सा जो मेरे नज़दीक ज़्यादा काबिल तशवीश है वो ये कि उन्होंने असहाब उहद के हवाले से ये जुमला बोल दिया, बाकायदा उहद का लफ्ज़ बोल कर ग़ज़वा उहद के हवाले से सहाबा किराम का कि वो भी दुनिया के माल के पीछे चले गए थे। हाज़रीन मोहतरम, ये चीज़ एक ऐसी चीज़ है, इसको अगर तारीख़ी हवालों से भी देखें, अहादीस के हवाले से भी देखें, कुरान मजीद के हवाले से भी देखें, तो सारी चीज़ों में ये बात ज़ाहिर होती है कि सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन जो उस वक्त ग़ज़वा उहद में मौजूद थे उनसे गलती हुई, उनसे ख़ता हुई, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें माफ़ कर दिया। बस इतनी सारी बात थी। उसकी कोई तफसील है मैं आपके सामने रखता हूँ, आप सुन लें। और ये गुजारिश करता हूँ कि जिस चीज़ को अल्लाह उसके रसूल ने मुआफ़ कर दिया उस पर ज़्यादा गिरफ्त करना। अब हम कौन होते हैं? क्या हम अल्लाह ताला से ज़्यादा दीन इस्लाम के हमदर्द बन गए हैं? अल्लाह ताला से बढ़कर दीन इस्लाम के खैर खा हो गए हैं कि जिन लोगों को अल्लाह ने मुआफ़ कर दिया। और जब अल्लाह मुआफ़ करता है तो अल्लाह दिल के हालात जानता है। अल्लाह को मालूम था कि उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख हुआ, बहुत नुकसान हुआ मुसलमानों का। इसके बावजूद अगर अल्लाह ताला ने मुआफ़ कर दिया तो हमारा गिरफ्त करना बनता नहीं। आप पूरा मामला देख लें ग़ज़वा उहद का, कुरान मजीद के बाब में अगर आप इसको देखें तो आप इसकी आयात सूरा आल इमरान की आयत नंबर 139 से पढ़ना शुरू हो जाएं और आयत नंबर 151 तक ये सारा मज़मून ख़ास तौर पर जंग के इस ख़ास मरहले का वो इसके अंदर मौजूद है। इन आयत में अगर आप देखें, दोबारा से दोहरा देता हूँ, आयत नंबर 139 टू 151, ये कोई 12 आयात बनती हैं। इनसे एक आधा आयत पहले भी, एक दो आयात बाद भी ग़ज़वा उहद के इन्हीं वाक़यात का ज़िक्र है। आप इनको पढ़ लेंगे तो आपको मामलात क्लियर हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों के इन सारे वाक़यात को तफसील से बयान किया और जो पूरी तरह हदीस पाक में उसकी वजाहत आ गई। हुज़ूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 1000 सहाबा को लेकर मैदान में पहुँचे, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की अपनी ख्वाहिश तो यही थी कि मदीना के अंदर रह कर लड़ा जाए, बिल्कुल वैसे ही जैसे बाद में ग़ज़वा उहद में लड़े, ग़ज़वा खंदक में लड़े। वो खंदक का मामला वज़ह सैयदना सलमान फ़ारसी के मशवरे से खंदक खोदने वाली बात आई, लेकिन उससे पहले मदीना के अंदर रह कर लड़ने का एक आइडिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने जहन में मौजूद था। नौजवान साहबा जो बदर में नहीं जा सके, उन्होंने जज्बा उनको आया, उन्होंने कहा नहीं हम बाहर जाकर लड़ेंगे, हम कमज़ोर थोड़ी हैं कि हम मदीना के अंदर रह कर लड़ें। खैर हुआ ये कि मुसलमान निकले,
مسلمانوں کے ساتھ پہلا ہاتھ یہ ہوا کہ عبداللہ ابن ابی جو منافقوں کا سردار تھا وہ اپنے چند سو افراد کو لے کر آدھے راستے سے الگ ہو گیا کہ یہ تو بڑی بے وقوفی ہے، اتنا بڑا لشکر ہے کفار کا اور اس کا مقابلہ کرنا، اور کفار ایک بدلہ لینے آ رہے تھے، وہ جو بدر میں ان کو تکلیف پہنچی تھی، ان کے بڑے بڑے سردار 70 لوگ ان کے مارے گئے تھے، 70 لوگ ان کے قتل ہو گئے تھے۔ اب وہ اپنی عورتیں بھی ساتھ لے آئے تھے تاکہ اگر ہم بھاگیں تو ہمیں اپنی عورتوں کی تو فکر ہو کہ کہیں عورتوں کو مسلمان غلام بنا لیں گے۔ ابو سفیان اور اس کی بیوی ہند یہ اس لشکر کی سربراہی کر رہے تھے۔ جب انہوں نے حملہ کیا، حضور صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ احد کے میدان میں جب پہنچے تو احد میں آقا علیہ السلام کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ آپ نے 50 افراد کو جبل عینین پر، ایک درہ ہے، چھوٹا سا ایک پہاڑ ہے، جن لوگوں کو اللہ رب العزت نے مدینہ منورہ میں حاضری کی توفیق دی ہے وہ وہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ وہ جو گنج شہیداں شہدائے احد کے مزارات کے ایک طرف وہ ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے، انسان آسانی سے اس کے اوپر چڑھ جاتا ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں آپ تو وہ آسان ہے۔ حضور علیہ السلام نے اس درے پر 50 افراد کو حضرت عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سربراہی میں وہاں تیر انداز کھڑے کر دیے اور ان کو سخت احکامات جاری کیے کہ کسی صورت اس جگہ کو نہیں چھوڑنا۔ وہ احکام کیا تھے آپ ان کو سن لیں۔ وہ ایسے احکام تھے کہ ان کے بعد کسی کا وہاں سے ہلنا ممکن نہیں تھا، اور حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے زیادہ سخت حکم دینا بھی ممکن نہیں تھا۔ یہ الفاظ آپ سنیں، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان رأیتمونا تخطفنا الطیر فلا تبرجوا مکانکم ھذا، اگر تم دیکھو کہ پرندے، ان لوگوں نے ہمیں شہید کر دیا اور پرندے ہمارے سروں سے اچک اچک کر لے کے جا رہے ہیں، ہمارے سروں کو کاٹ کاٹ کر لے جا رہے ہیں، تب بھی آقا علیہ السلام نے فرمایا تم نے اپنی یہ جگہ نہیں چھوڑنی حتیٰ ارسل الیکم، جب تک کہ میں تمہیں خود پیغام نہ بھیجوں تم نے اس جگہ کو نہیں چھوڑنا۔ اور دوسری صورت یہ فتح، یہ شکست کی صورت تھی، فتح کی صورت میں فرمایا وَإِن رَأَيْتُمُونَا هَزَمْنَا الْقَوْمَ وَأَوْطَأْنَاهُمْ، اور اگر تم نے دیکھا کہ ہم نے ان کو بھگا دیا، ہم نے ان کو ملیا میٹ کر دیا، اوطأناہم، ہم نے ان کو لتاڑ دیا، ختم کر دیا، فلا تبرجوا حتی ارسل الیکم، تب بھی تم نے اپنی جگہ کو نہیں چھوڑنا جب تک کہ میں تمہیں پیغام نہ بھیج دوں۔ اب یہ بہت واضح پیغام تھا، اس سے واضح پیغام ہو نہیں سکتا تھا، لیکن ہوا یہ کہ جب کفار دوڑے اور ان کی عورتیں اپنے کپڑا، وہ پنڈلیاں ان کی ننگی نظر آنی، کپڑے اٹھا اٹھا کے دوڑنے لگیں، تو صحابہ کرام جو درے پر تھے ان میں اختلاف ہو گیا۔ ان کے اختلاف کو قرآن مجید نے بیان کیا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ان کے اس واقعے کا ذکر کیا، ارشاد فرمایا لوگو وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، اور تحقیق اللہ نے اپنا وعدہ سچا کر دیا جب تم ان لوگوں کو اللہ کے اذن سے قتل کر رہے تھے، حتیٰ اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر، یہاں تک کہ جب تم کمزور ہو گئے، جب تم بزدل ہو گئے اور تمہارا ایک معاملے میں اختلاف ہو گیا، وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، اور اپنی پسندیدہ چیز جس سے تم محبت کرتے تھے وہ مال غنیمت، اس کو دیکھنے کے بعد تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی۔ منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ، تم میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جو دنیا چاہتے تھے اور تمہیں میں سے وہ ہیں جو آخرت چاہتے تھے۔ ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، پھر اللہ نے تم سے اس مصیبت کو ہٹا دیا اور اس میں مبتلا اس لیے کیا تھا تاکہ وہ تمہیں آزمائے۔ وَلَقَدْ عَفَا عَنْکُم، اور تحقیق اللہ نے تمہیں معاف کر دیا۔ واللہ ذو فضل علی المؤمنین، اور اللہ تعالیٰ مومنین پر بہت فضل فرمانے والا ہے۔ یہ وہ مقام تھا جس کا ذکر قرآن مجید کی اس آیت نمبر 152 میں ہوا۔ اب آپ اس کو غور سے دیکھ لیں، یہ معاملہ وہ یہ جو سیدنا آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَعَصَىٰ آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَىٰ، سیدنا آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر محبت کے ساتھ تہدید فرمائی، لیکن وہ اللہ کا اپنا مرتبہ ہے، اللہ کہہ سکتا ہے، ہم سیدنا آدم علیہ السلام کو نہیں کہہ سکتے۔ بالکل ایسے ہی چونکہ اللہ نے معاف فرما دیا رسول اللہ کے ان صحابہ کو، ہم ان پر طنز نہیں کر سکتے، ہم ان پر طعن نہیں کر سکتے۔ آگے میں احادیث کی روشنی میں بتاؤں گا، خود صحابہ کرام کا رسول اللہ کا یہی طرز عمل تھا۔ ان کو یہ باتیں کہنا اور ان کے حوالے سے ایسے الفاظ بولنا جو انہوں نے بولے، یہ قابل گرفت الفاظ ہیں۔
ان کی مذمت میں کرتا ہوں، ایسا کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے کہ مسلمان مال کے پیچھے تب بھی چلے گئے تھے، احد میں آج بھی گئے ہیں، بعد میں بھی جاتے رہیں گے۔ واقعی امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتحان مال ہے، اسی مال کی وجہ سے مسائل بنتے رہے، لیکن احد والوں کو معاف رکھو، ان لوگوں نے قربانیاں دی تھیں، وہ رسول اللہ کے سابقون الاولون من المہاجرین والانصار، وہ میرے مصطفیٰ کے ہجرت کرنے والے مہاجرین اور انصار سابقون الاولون تھے، ان کی قربانیوں کے صدقے تو آج ہم مسلمان ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اتنے بڑے نقصان کے باوجود خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھائی میں گرے، آقا علیہ السلام کو زخم آئے، رسول اللہ کے دندان مبارک شہید ہوئے، اس کے باوجود آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو معاف کیا۔ مجھے تو پتہ نہیں چل سکا یہ الفاظ جب انہوں نے بولے، مظہر برلاس صاحب نے، وہ نئے نئے لوگوں کو دعوت دینا، وہ فلاں آ رہا ہے، فلاں آ رہا ہے، فلاں آ رہا ہے، وہ نام لکھیں، اس کا کاٹ دیں، اس کو رکھ لیں، فلاں زور دے رہا ہے، فلاں نے چلے جانا ہے، فلاں نے آ جانا ہے، یہ مسئلے مسائل وہاں بنے ہوئے تھے، سمجھ نہیں آئی، یہ جملہ گزر گیا۔ اگر میں سن لیتا تو میں کیا کرتا؟ زیادہ ممکن ہے میں کم سے کم یہ کرتا، کم سے کم میں کچھ وہاں پر افراد تھے جو اہل سنت میں جن پر مجھے اعتماد تھا، میں ان کے پاس چلتا، ان کو جا کے بتاتا کہ اس کو آ کر اسٹیج پر اس کا انکار کریں، کچھ بھی نہ کر سکتا۔ ایک وہاں پر جسٹس ریٹائرڈ نذیر احمد غازی صاحب بعد میں آئے تھے، بعد میں وہ لیٹ پہنچے، میں وہ آخری نشست کے آخری الفاظ میں افراد میں سے تھے، میں ان کو بتا دیتا تو آپ جانتے ہیں وہ ننگی تلوار ہے، انہوں نے سارے معاملے کو ملیا میٹ کر دینا تھا اور ان کو سبق بھی سکھا دینا تھا، لیکن نہیں پتہ چلا، بس اللہ کی مرضی تھی۔ اب لوگ کہہ رہے ہیں اپنا آپ کلیئر کریں، اپنا موقف کلیئر کریں۔ ہم حضور علیہ السلام کے اصحاب مہاجرین و انصار کے حوالے سے ایک بھی لفظ سننا گوارا نہیں کرتے، ان کی شان وراء الورا ہے، بحیثیت انسان اگر ان سے کوئی غلطی ہوئی اللہ نے خود فرما دیا، اللہ نے ان کو معاف فرما دیا۔ آگے قرآن پاک میں ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا ولقد عفا اللہ عنہم۔ اس سے بڑی کیا بات چاہیے؟ یہ آیت نمبر 155 ہے، اس کا ترجمہ دیکھ لیں کہ بے شک وہ لوگ جو تم میں سے جنہوں نے منہ پھیر لیا تھا اس دن جس دن دونوں گروہ آپس میں لڑے تھے، وہ اسی وجہ سے تھا، ان کے بعض اعمال کی وجہ سے شیطان نے ان کو پھسلا دیا تھا، لیکن اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ قیامت تک کسی کی جرت نہیں ہونی چاہیے ان افراد کے بارے میں کوئی کم تر لفظ بولنے کی، اس لیے کہ ان لوگوں کی قربانیاں ہی بہت ہیں، ان کی اسی دن قربانیاں شروع ہو گئی تھیں، اس دن بھی یہ شہید ہوئے، یہ لوگ شہید ہوئے، اس سے اگلے دن رسول اللہ نے ان کو بلایا تھا، حضرت بہت سارے صحابہ ویسے بھگدڑ مچ گئی، عجیب و غریب حالات ہو گئے۔ جب وہ وہاں پر تھے لوگ اس جبل عینین پر، آپس میں اختلاف ہوا آقا علیہ السلام کے حکم پر جس کا میں نے قرآن سے ذکر کر دیا، وہ لوگ دوڑے، انہوں نے کہا نہیں، چونکہ کفار بھاگ گئے ہیں تو اب الغنیمت اے قوم، الغنیمہ الغنیمت اے قوم، الغنیمہ اے قوم آؤ مال غنیمت، مال غنیمت، آواز لگانی شروع کر دی۔ ظہر اصحابکم، تمہارے ساتھی جیت چکے ہیں، فما تنتظرون، اب کیا انتظار کرتے ہو، چلو چلیں۔ حضرت عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں روکتے تھے، انسیتم ما قال لکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا تم بھول گئے تم سے رسول اللہ نے کیا فرمایا تھا؟ مت جاؤ، کیا تم بھول گئے؟ قالوا، انہوں نے کہا واللہ لیأتین الناس فلنصیبن من الغنیمہ، اللہ کی قسم ہم اپنے ساتھیوں سے جا کر ملیں گے اور مال غنیمت اکٹھا کریں گے۔ اب یہاں پر کوئی اس کو اتحادی غلطی کہے، کوئی خطا کہہ دے، وہ اتحاد کی مجھے نہیں سمجھ آتی۔ ہاں رسول اللہ کا فرمان سننے میں کسی کو غلطی لگی ہو، ورنہ یہ فرمان سننے کے بعد کوئی اتحاد کی گنجائش بچتی ہی نہیں تھی۔ اتحاد وہاں ہوتا ہے جہاں اللہ اس کے رسول میں کوئی گنجائش ہو، آقا علیہ السلام نے گنجائش چھوڑی ہی نہیں تھی، ان سے غلطی ہو گئی، خطا ہو گئی، لیکن وہ خطا اللہ نے معاف فرما دی، اللہ تعالیٰ نے اسے معاف فرما دیا۔ اب جب وہ چلے گئے، پیچھے سے خالد بن ولید جو کافروں میں تھے، وہ یہ 6 ہجری کے بعد مسلمان ہوئے، کفار کا ایک وہ دستہ گھڑ سواروں کا لے کر آئے، سامنے وہ کفار بھاگنے والے لشکر، کچھ لڑ رہا تھا، کچھ بھاگ رہا تھا، کچھ برے حالات میں، پیچھے سے انہوں نے اپنی وہ فوج کو دوڑا کے درے کے اوپر دیکھا، چند آدمی ہیں، 35 افراد چلے گئے، 10-15 لوگ موجود تھے، ان کو شہید کرتے ہوئے واپس آ کے وہ بھگدڑ مچائی، اللہ معاف کرے، اس میں رسول اللہ کے پیارے چچا حضرت حمزہ پتہ نہیں اس سے پہلے شہید ہو چکے تھے، معلوم نہیں، اسی بھگدڑ کے دوران شہید ہوئے، لیکن بہت بڑا مسلمانوں کا نقصان ہو گیا۔ ان حالات میں
हुजूर सल्लल्लाहु दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जानते थे। अब सहाबा का तर्ज अमल क्या था? हमेशा देखिए उस मैदान जंग से वापस आए उन लोगों का तर्ज अमल भी तो देखें। वो जो मैदान में मौजूद थे वो ज़्यादा हमदर्द थे या आज मैं और आप हमदर्द हैं? मैदान में जो लोग डटे रहे थे, हज़रत अबू बकर डटे रहे, हज़रत उमर डटे रहे, सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनके पाँव उखड़ गए उनमें से थे। आगे बयान कर दूंगा हदीस पाक में। लेकिन ये तो कोई ऐसा नहीं है कि इन लोगों ने कभी बुरा कहा हो। कभी सैयदना अबू बकर ने, सैयदना फ़ारूक आज़म ने, सैयदना मौला अली मुर्तज़ा ने उस्मान गनी को कभी बुरा कहा हो या तान दिया हो? नहीं दिया। इसलिए वो जानते थे कि अल्लाह ने माफ़ कर दिया। और अल्लाह ने क्यों माफ़ किया? नाज़रीन मोहतरम, सिर्फ़ एक वजह थी। अल्लाह जानता था मुसलमानों के हालात बहुत कमज़ोर थे उस वक्त। वो जो माल गनीमत के लिए उतरे थे वो भी मजबूर थे। हालात, घरों में भूख थी, कहत था, अफलास था, तंगी थी मुसलमानों के लिए। और इंसान से ऐसी गलती हो जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बशरी तकाज़े को देखते हुए माफ़ किया। खुदा जानता था कि यह एक इंसानी कमज़ोरी है। अगर हदीस पाक आपके सामने रखूं, बुखारी शरीफ में हदीस नंबर 4048 4048 नंबर हदीस है। हज़रत अनस बिन नदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये बदर में शरीक नहीं हो सके थे, ओहद में आए तो बड़ा जज्बा था इनका। ये कहते थे मैं हुज़ूर के साथ पहला ही जिहाद नहीं कर सका बदर का, अब मैंने अगर ये जिहाद किया लयरयन्नल्लाहु मा उजिद्दु, अल्लाह देखेगा मैं कितनी जदोजहद करता हूँ, मैं अल्लाह को दिखाऊँगा अपनी जदोजहद। ये शौक़ था इन लोगों का। वो जब मैदान में आए, जब भगदड़ बची तो उन्होंने अल्फाज दिए। ये है वो आज जो मुसलमानों का काम है वो क्या कहे। उन्होंने कहा अल्लाहुम्मा इन्नी आतज़िरु इलैका मिम्मा सना हाउला यानी अल मुस्लिमीन, या अल्लाह मुसलमानों से ये जो हुआ, जो मुसलमान भाग गए मैदान से, या अल्लाह मैं तो इससे इसकी मादरत करता हूँ, मैं तो इससे इसकी मादरत करता हूँ। और फिर फरमाया व अबरउ इलैका मिम्मा जाअ बिहिल मुशरिकून, और मुशरिकीन जो काम करने के लिए यहाँ पर आए हैं, या अल्लाह मैं उससे बरी हूँ। ये कहते हुए जिहाद में उतरे और अल्लाह पाक ने उनको शहादत अता फरमा दी। उन्होंने मुसलमानों के लिए दुआ की। हम भी दुआ करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको मुआफ़ फरमा दिया। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए और उनके जज्बात के सदक़े हमें जज्बा जिहाद नसीब फरमाए। आगे एक हदीस पाक है, ये जहाँ पर चूँकि हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर इल्ज़ाम आता है कि आप भागे थे, और उस वक्त भी कुछ लोग बातें करते थे जिनके दिलों में बोझ था, कुछ बुरी रखते थे सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से। ये हदीस पाक अगर आप पढ़ लें, मुख्तसरन कह देता हूँ, बुखारी की हदीस नंबर 4066 4066 नंबर हदीस है। इसमें हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत उस्मान गनी की तरफ से जवाब दिया था। ये जवाब चूँकि अगली एक हदीस पाक में आ रहा है, मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल की हदीस नंबर 12262, इसका मुताला फरमा लें। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इनकी मुलाकात हुई वलीद बिन उक़बा बिन अबी मुईत से। ये वलीद बिन उक़बा बिन अबी मुईत ये भी उन्हीं लोगों में से था जो फ़तह मक्का के वक्त में मुसलमान हुए। फ़तह मक्का के वक्त में तुलक़ा में से थे। ये मिला तो इसने कहा जी कि आप क्यों इतना ज़्यादा हज़रत उस्मान गनी से जफ़ा करते हैं? तो इन्होंने भी एतराज़ कर दिया। उन्होंने कहा जाके उसे कहना जबल ऐनैन के दिन मैं नहीं भागा था, और जाके उन्हें बता देना। ये इस तरह की कोई एक दो बातें की। तो हज़रत उस्मान गनी ने वही 3 जवाब दिए जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने एतराज़ करने वालों को जवाब दिया, जिसका हदीस बुखारी 4066 में ज़िक्र आया। वो ये कि जब बदर में मैं शरीक नहीं हुआ तो रसूलुल्लाह की साहिबजादी सैयदा रुकैया बीमार थीं, और आका अलैहिस्सलाम ने बदरी साहबा को जितना माल गनीमत दिया था, मुझे बदरी गिनते हुए उतना माल गनीमत ख़ुद रसूल खुदा ने अता किया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर दूसरी बात, ओहद के दिन हज़रत उस्मान गनी कहते हैं मुझे माफ़ कर दो, क्यों कि अल्लाह पाक ने हमें माफ़ कर दिया, अल्लाह ने माफ़ कर दिया, फिर मेरे ऊपर क्यों एतराज़ करते हो। और तीसरी चीज़, बैत के वक्त में मौजूद नहीं थे। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा आका अलैहिस्सलाम ने उसको मक्का भेजा था कि रसूलुल्लाह को सबसे महबूब थे उस्मान गनी। और मक्का में जब वो कैद होने की उनकी ख़बर आई या उनकी शहादत की ख़बर आई, रसूलुल्लाह ने जब बैत ली तो अपने हाथ को उस्मान का हाथ करार दे दिया, और ये इतनी बड़ी शहादत किसी के लिए नहीं थी। तो ये बात थी ओहद का कुल मामला। ओहद के सहाबा पर एतराज़ नहीं करना चाहिए। अब जो मज़हर बरलास साहब ने दूसरा जुमला बोला कि मुसलमान उधर मेंबरों पर बक बक करते रहे, तो कई लोग मैंने देखा फेसबुक पर, कोई सोशल मीडिया पर, कि ये भी सहाबा पर एतराज़ है। ये सहाबा पर नहीं है, ये मेरा ख्याल है।
مظہر برلاس صاحب خود زیادہ واضح کر سکتے ہیں، لیکن جو مجھے خیال ہوا سیدنا مولا کائنات مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم پر جو ممبروں پر ان پر سب و شتم کیا، اس سب و شتم کا کوئی معنی جو مرضی کر لے، کوئی کہے جی وہ سیاسی اختلاف تھا، کوئی کہے فلاں تھا، تنقید تھی، وہ تنقید مولا علی المرتضیٰ پر رسول اللہ پر تنقید تھی۔ کیوں؟ میرے آقا نے فرمایا ہے من سب علی فقط سبانی، علی پر سب و شتم رسول اللہ پر سب و شتم ہے، اس کو بک بک کہہ سکتے ہیں۔ وہ ممبروں پر مولا کائنات پر طعن کرنا، میں نے اس پر ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے، آپ فتن سائٹ میں جا کر دیکھیں، دور معاویہ میں مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم امیر المومنین پر سب و شتم، اور مسلم وہ حدیث لائے، وہ جانتے تھے حضرت معاویہ جانتے تھے کہ لوگ سب و شتم کرتے ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیوں نہیں سب و شتم کرتے؟ تو انہوں نے پھر بتایا کہ یہ وجہ ہے۔ تو یہ اگر یہی ان کے ذہن میں تھا، اس کو انہوں نے بک بک کہا، تو میں اس میں مجھے یہ بات بری نہیں لگی، واقعی ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے۔ لیکن پہلا جملہ انہوں نے معافی کے کچھ الفاظ اپنے سوشل میڈیا پر چڑھائے، اللہ تعالیٰ ان کی معافی کو قبول کرے۔ وہ الفاظ بھی ایسے نہیں ہیں، اللہ کرے وہ دل سے معافی مانگیں، اللہ سے بھی معافی مانگیں۔ وہ سپاہ صحابہ کے کچھ لوگوں کو انہوں نے بتا دیا کہ ان کے جو سربراہ تھے، میرے دوست تھے، یہ وہ خوش ہو جائیں گے اپنی جگہ، لیکن میرا دل یہ بات سن کے ضرور دکھا۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور رسول اللہ کے اصحاب کا ہمیں ادب، احترام اور محبت کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔